السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ تمام معززین خیریت سے ہوں گے. آج ہم پریکٹس کریں گے سورۃ البقرہ کے پہلے رکوع کی. اگر آپ ہمارے اس چینل پر نیو ہیں تو ہمارے اس اسلامک چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ڈیلی وائز نیو اسلامک ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے. تو آئیے پریکٹس کرتے ہیں. سورۃ البقرہ مدنیہ. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. لام اور میم کو جو ہے فرسٹ ٹائم ہم آپس میں جوائن کریں گے, ملا کے پڑھیں گے. میم کے اوپر تشدید آ رہی ہے. اس کے علاوہ لام کو بھی لمبا کھینچ کے پڑھیں گے اور میم کو بھی جو ہے کھینچ کے پڑھیں گے, اس لیے ان دونوں کے اوپر مد آ رہا ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین. ہدى للمتقین الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم.